جی بالکل، خیبر پختونخوا میں خواتین پر گھریلو تشدد کے حوالے سے جو ہے وہ بل پاس ہو گیا ہے۔ میرے ساتھ اس وقت ڈاکٹر قبلہ ایاز موجود ہے، ان سے اس حوالے سے بات کریں گی۔ جی، اس بل کے حوالے سے تھوڑا سا بتائیے، آئین اور اسلام اس حوالے سے کیا کہتے ہیں اور اسلامی نظریاتی کونسل اس حوالے سے کیا؟ کونسل نے اس موضوع پہ سوچا ہے اور ہماری سفارشات بھی ہیں، آرا بھی ہیں۔ جو ابھی خیبر پختونخوا کا تشدد کے بارے میں بل آیا ہے، اس کی جزی تفصیلات تو ہمارے پاس نہیں ہیں، لیکن اصولی طور پہ گھریلو تشدد کے اسلامی نظریاتی کونسل نے ہمیشہ مخالفت کی ہے، اور اب اس بل میں جس طریقے سے معاشی حوالے سے، نفسیاتی حوالے سے، جسمانی حوالے سے تشدد کے بارے میں قانون سازی کی ہے، تو اصولاً ہم اس کی حمایت کر چکے ہیں، اس قسم کے رویوں کی مخالفت کر چکے ہیں، اور ہماری سفارشات موجود ہیں اس حوالے سے کہ ایک بہتر عائلی نظام کے لیے کیا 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 جائے۔ جیسا کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ ڈاکٹر قبلہ ایاز صاحب کا یہی کہنا ہے کہ یہ خیبر پختونخوا کا بہت اچھا بل ہے اور وہ اس کی حمایت کرتے ہیں۔ جی